बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सालार मोहतरम खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने करीब एक आवाज़ सुनाई दी, आपको दमिश्क मुबारक हो। खालिद बिन वलीद ने उधर देखा, वह यूनुस इब्ने मरकस था। उसे देखकर खालिद बिन वलीद को याद आया कि इस शख्स ने उस लड़की की खातर दमिश्क फतह करवा दिया था जिसके साथ उसकी शादी हो चुकी थी, लेकिन लड़की के माँ बाप उसे यूनुस इब्ने मरकस के साथ नहीं भेज रहे थे। इब्ने मरकस खालिद बिन वलीद ने कहा, दमिश्क तुझे मुबारक हो, ये कारनामा तेरा है, तू ना होता तो हम इस शहर में दाखिल नहीं हो सकते थे, लेकिन मैंने जिसे हासिल करने के लिए अपने आप को खतरे में डाला और यहाँ की बादशाही खत्म करा दी, वह मुझे नहीं मिली। क्या उसके माँ बाप यही हैं? खालिद बिन वलीद ने पूछा। वो चले गए हैं, यूनुस इब्ने मरकस ने जवाब दिया। मैं लड़की से मिला था, उसे कहा कि वो माँ बाप को बताए बगैर मेरे साथ आ जाए। मेरी मोहब्बत उसकी रूह में उतरी हुई है। वो फौरन तैयार हो गई, लेकिन कहने लगी कि मुसलमान आ गए हैं, ये मुझे अपने साथ ले जाएंगे, फिर तुम क्या करोगे? मैंने उसे कहा कि मैं भी मुसलमान हूँ, तुम अब महफूज हो। उसने हैरान होकर पूछा कि तुमने ये क्यों कहा है कि तुम भी मुसलमान हो? मैंने उसे बताया कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ। इतना सुनना था कि वो बिल्कुल ही बदल गई, कहने लगी अपने मजहब में वापस आ जाओ। मैंने इस्लाम की खूबियाँ बयान की तो उसने कहा कि अगर तुम अपने मजहब में वापस नहीं आओगे तो मेरी मोहब्बत नफरत में बदल जाएगी। मैंने कहा कि मोहब्बत मजहब को नहीं देखा करती। मैंने ये भी कहा कि मैं अब मुसलमान ही रहूँगा। उसने कहा, मैं कसम खाती हूँ कि आज के बाद तुम्हारी शक्ल देखना भी गवारा नहीं करूँगी। मैं दमिश्क से जा रही हूँ। और वह चली गई। क्या तुम भी इसकी मोहब्बत को नफरत में नहीं बदल सकते? खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा। नहीं मोहतरम सालार, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा, मेरी मोहब्बत ऐसी नहीं। यह लड़की मुझे ना मिली तो शायद मैं पागल हो जाऊं। मैंने आपको यह शहर दिया है, क्या आप मुझे एक लड़की नहीं दिला सकते? वो मेरी बीवी है। मैंने आपके साथ वादा किया था, आप चाहें तो अपना एक दस्ता भेजकर लड़की को ज़बरदस्ती ला सकते हैं। आप फाते हैं। इब्ने मरकस खालिद बिन वलीद ने कहा, मुआहदा हो चुका है, हम जाने वालों का एक बाल भी उनसे ज़बरदस्ती नहीं ले सकते। मुअर्रख बिलाजरी ने लिखा है कि यूनुस इब्ने मरकस अक्ल और जहानत के एतबार से कोई मामूली आदमी नहीं था। खालिद बिन वलीद उससे मुतासर थे और उसके एहसानमंद भी थे। दमिश्क की फतह उस यूनानी जवान के बगैर नामुमकिन नहीं तो बेहद मुश्किल ज़रूर थी। खालिद बिन वलीद को यह शख्स इसलिए भी अच्छा लगता था कि उसने इस्लाम कबूल कर लिया था, और जिस लड़की की मोहब्बत उसे पागल किए हुए थी, उसके कहने पर भी उसने इस्लाम तर्क नहीं किया था। मैंने सुना है, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा, कि आपने दमिश्क से जाने वालों को 3 दिनों के लिए तहफ़्फ़ुज़ का वादा किया है। क्या इन 3 दिनों के दौरान आप उन लोगों का ताक़ुब करके उन पर हमला नहीं कर सकते? नहीं इब्ने मरकस, खालिद बिन वलीद ने कहा, यह मुआहदे के खिलाफ है। 3 रोज़ गुजर जाने के बाद तो आप उन पर हमला कर सकते हैं, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा। 3 दिनों में ये तो बहुत दूर जा चुके होंगे। खालिद बिन वलीद ने कहा, यह काफिला बहुत तेज जाएगा, क्योंकि उसके पास खजाना है और बहुत कीमती माल भी है। रास्ते में रोमियो के कले आते हैं, वो किसी भी कले में जा पना लेंगे। मैं किसी कले पर इतनी जल्दी हमला नहीं कर सकूंगा। ए इस्लाम के अजीम सालार, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा, ये इस रास्ते पर नहीं जा रहे जिस रास्ते पर कले आते हैं। मैं उन कलों से वाकिफ हूँ। यह काफिला अंताकिया जा रहा है। मैं जानता हूँ काफिले के साथ सालार तोमा है। वो अपनी फौज और शहरियों को अंताकिया ले जा रहा है, जहाँ उसका ससुर शहनशाह हरकुल रह रहा है। मैं तमाम इलाके से वाकिफ हूँ। अंताकिया तक पहुँचने के लिए 3 से बहुत ज़्यादा दिन सफ़र करना पड़ता है। मैं आपको ऐसी तरफ से ले जा सकता हूँ जो कोई रास्ता नहीं। आपके घोड़सवार तेज हूँ तो मैं चौथे दिन की सुबह तक उन्हें काफिले तक पहुँचा सकता हूँ। खालिद बिन वलीद ने यह सुना तो उनकी आंखें चमक उठीं। यही तो वो चाहते थे। उनका इरादा यह था कि मुजाहिदीन को माले गनीमत जरूर दिलाएंगे। उन्हें दमिश्क वालों पर गुस्सा था, जो दमिश्क से अपने मालो मता लेकर चले गए थे। मैं आपकी रहनुमाई करूंगा, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा। मैं आपसे कुछ नहीं लूंगा, मुझे सिर्फ मेरी बीवी दिला देना। चौथे दिन की सुबह तलू हुई तो तोमा का काफिला अंताकिया से अभी बहुत दूर था। तोमा को शिकस्त का अफसोस तो था ही, लेकिन वो खुश था कि उसकी चाल कामयाब रही थी और वो दमिश्क के लोगों को कीमती अशिया समेत अपने साथ ले जा रहा था। उस रोज काफिला एक पहाड़ी सिलसिले में पड़ाव किए हुए था और कुछ देर में चलने को था। अचानक किसी तरफ से हजारों घोड़सवार आंधी की तरह आए और रोमियो पर टूट पड़े। इससे जरा ही पहले रोमियो पर एक और कहर टूटा था। यह बड़ी तेज बारिश थी। घटाएं फट पड़ी थीं। उस रोमी काफिले के लिए कोई पनाह नहीं थी। यह बारिश आसमानी आफत थी और इस आफत में रोमी फौज और दमिश्क के बाशिंदों पर एक और आफत हजारों घोड़सवारों की शक्ल में टूटी। उस वक्त तक काफिले वाले इधर उधर बिखर गए थे।
وہ اپنے سامان کو گھسیٹتے پھر رہے تھے۔ زربفت کی 300 سے زائد گانٹھیں جو بڑے بڑے بنڈلوں کی مانند تھی ہر طرف بکھری پڑی تھی۔ بعض گانٹھیں کھل گئیں اور کپڑا کھل کر بکھر گیا تھا۔ زربفت کا کپڑا اتنا زیادہ بکھرا کہ اس جگہ کا نام مرج الدباج یعنی ریشم کا خیابان پڑ گیا۔ یہاں جو مارکا لڑا گیا اسے تمام مورخوں نے مارکا مرج الدباج لکھا ہے۔ یہ گھوڑ سوار جنہوں نے رومیوں اور دمشق والوں کے قافلے پر حملہ کیا تھا ان کی تعداد 1000 تھی، اور یہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھیجے ہوئے سوار تھے۔ اس حملے کی تفصیلات یوں ہیں کہ یونس ابن مرکس نے جب خالد بن ولید کو بتایا کہ وہ انہیں ایک چھوٹے راستے سے رومیوں تک پہنچا سکتا ہے تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روشنی نظر آئی۔ یونس ابن مرکز خالد بن ولید کو اس لیے تعاقب اور حملے کے لیے اکسا رہا تھا کہ وہ اپنی بیوی کو پکڑ کر اپنے ساتھ لانا چاہتا تھا، لیکن خالد بن ولید کچھ اور سوچ رہے تھے۔ انہوں نے اپنی فوج کی مایوسی دیکھی تھی، دشمن مال غنیمت اپنے ساتھ لے جا رہا تھا۔ خالد بن ولید پر پابندی یہ عائد ہو گئی تھی کہ رومیوں کو 3 دنوں کی مہلت دی گئی تھی، اس دوران مسلمان ان پر حملہ نہیں کر سکتے تھے۔ 3 دنوں میں رومیوں کو کسی نہ کسی پناہ میں پہنچ جانا تھا، لیکن یونس ابن مرکز کہتا تھا کہ قافلہ انطاکیہ جا رہا ہے اور یونس اسے راستے میں پکڑوا سکتا ہے۔ خالد بن ولید کو غصہ اور تعصب پریشان کر رہا تھا۔ دشمن میں مال غنیمت کے ابو عبیدہ کی غلطی یا غلط فہمی سے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ یونس کی یقین دہانی پر خالد بن ولید نے حملے کا پلان تیار کر لیا۔ اس پلان کے مطابق خالد بن ولید نے وہ سوار دستہ ساتھ لیا جو انہوں نے گھوم پھر کر لڑنے کے لیے تیار کیا تھا۔ اسے تلیہ کہتے ہیں۔ یہ 4000 منتخب سواروں کا دستہ تھا۔ یہ سب شاہ سوار اور جانباز تھے۔ اس دستے کا گائیڈ یونس ابن مرکز تھا۔ وہ خوش تھا کہ خالد بن ولید اسے اس کی بیوی دلانے کے لیے اتنا بڑا جنگی اہتمام کر رہے ہیں، لیکن خالد بن ولید کے سامنے کچھ اور مسئلہ تھا جو اوپر بیان کیا گیا ہے۔ خالد بن ولید نے اس دستے کو 4 حصوں میں تقسیم کیا اور روانہ ہو گئے۔ ان کی رفتار بہت تیز تھی۔ خالد بن ولید نے ہر حصے کے سالار کو اور سواروں کو بھی بتا دیا تھا کہ جس قافلے پر حملہ کرنے جا رہے ہیں اسے صرف قافلہ نہ سمجھیں، وہ سب مسلح ہیں اور ان کے پاس گھوڑے بھی ہیں اور وہ رومی ہیں جو جان کی بازی لگا کر لڑنا جانتے ہیں، اور وہ پسپا ہوتے ہیں تو منظم طریقے سے پیچھے ہٹتے ہیں، بھاگتے نہیں۔ چوتھے دن رومی فوج اور دمشق کے باشندوں کا یہ قافلہ انطاکیہ سے بھی کچھ دور تھا کہ موسلا دھار بارش نے اسے بکھیر دیا۔ جو ہی بارش ختم ہوئی 1000 گھوڑ سواروں نے ان پر حملہ کر دیا۔ رومی یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ان سواروں کے آگے آگے درار ابن ازور بھی تھے، جنہوں نے حسب معمول سر پر خود بھی نہیں رکھی تھی اور قمیض بھی اتاری ہوئی تھی، اور وہ کمر تک برہنہ تھے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ رومی سالار توما اور ہربیس پہلے تو اس پر حیران ہوئے کہ مسلمان کدھر سے آ نکلے ہیں۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ انہیں دمشق کا ہی ایک گائیڈ مل گیا تھا جو انہیں ایک چھوٹے راستے سے لے گیا تھا۔ ہربیس توما نے کہا، سب کو مقابلے کے لیے تیار کرو، مسلمانوں نے ہمیں 3 دن کی ضمانت دی تھی، یہ 3 دن ختم ہو گئے ہیں، جم کر مقابلہ کرو۔ ہربیس نے للکار کر کہا، یہ بہت تھوڑے ہیں، کاٹ دو انہیں۔ رومی فوج حملہ روکنے کی ترتیب میں ہو گئی۔ دمشق کے جو شہری لڑ سکتے تھے وہ بھی مسلمانوں کے مقابلے میں آ گئے۔ رومی سپاہی اور اہل دمشق بارش سے بھیگے ہوئے تھے اور ان کا سامان بکھرا ہوا تھا۔ انہوں نے اپنی عورتوں اور بچوں کو پیچھے کر دیا اور ان کے 150-200 آدمی تلواریں اور برچیاں لے کر عورتوں اور بچوں کی حفاظت کے لیے کھڑے ہو گئے۔ رومی للکار کر اور نعرے لگا لگا کر لڑ رہے تھے۔ درار جو برہنہ جنگجو کے نام سے مشہور ہو گئے تھے اپنی روایت کے مطابق لڑ رہے تھے، بلکہ جو سامنے آیا اسے کاٹتے جا رہے تھے۔ لیکن رومی جس بے جگری سے لڑ رہے تھے اس سے یہی نظر آ رہا تھا کہ وہ مسلمان سواروں کا صفایا کر دیں گے۔ تقریباً نصف گھنٹہ گزرا ہوگا کہ ایک طرف سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دستے کے 1000 مزید سوار گھوڑے سر پر دوڑاتے آ رہے تھے۔ ان کے سالار رافع بن عمیرہ تھے۔ رومی سالار نے دیکھا تو انہوں نے اپنی ترتیب بدل ڈالی اور چلا چلا کر کہنے لگے کہ وہ ان سواروں کو بھی ختم کر دیں گے۔ ان کے لڑنے کا انداز ایسا ہی تھا کہ وہ اپنے دعوے کو صحیح ثابت کر سکتے تھے۔ مارکا اور زیادہ خون ریز ہو گیا۔ نصف گھنٹہ اور گزرا ہوگا کہ مزید 1000 سوار شمال کی جانب سے آئے۔ ان کے سالار خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق کے بیٹے عبد الرحمن تھے۔ اب رومیوں کے حوصلے مجروح ہونے لگے۔ یہ 1000 سوار جدھر سے آئے تھے یہ رومیوں کی پسپائی کا راستہ تھا، ادھر انطاکیہ تھا، مسلمانوں نے یہ راستہ روک لیا تھا۔ اب 3000 مسلمان سوار رومیوں پر ٹوٹ ٹوٹ پڑتے تھے، لیکن رومی اور اہل دمشق پہلے سے زیادہ شدت سے لڑنے لگے۔ یہ مارکا ان کے لیے زندگی اور موت کا مارکا بن گیا تھا۔ ان کا بڑا ہی قیمتی مال و متاع، ان کے بچے اور بڑی خوبصورت اور جوان بیٹیاں، بہنیں اور بیویاں ان کے ساتھ تھیں، وہ بھاگ نہیں سکتے تھے۔ ان کے لڑنے میں شدت پیدا ہو گئی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک رومیوں نے مسلمانوں کا ناک میں دم کیے رکھا۔
ان کا سالار توما، جس کی آنکھ میں تیر اترا ہوا تھا، سپاہیوں کی طرح لڑ رہا تھا۔ اچانک 1000 مزید گھوڑ سوار ایک اور سمت سے آئے۔ ان کا سالار تلوار بلند کیے نعرے لگا رہا تھا، انا فارس الجدید، انا خالد ابن الولید۔ رومی اس نعرے سے بخوبی واقف تھے۔ ان 1000 سواروں کے قائد خالد بن ولید خود تھے۔ یہ تھا خالد بن ولید کا پلان۔ وہ ایک ایک ہزار سوار بھیجتے رہے اور آخر میں خود 1000 سواروں کے ساتھ آئے۔ خالد بن ولید توما اور حربیس کو ڈھونڈ رہے تھے۔ کہاں ہے ایک آنکھ والا رومی؟ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ للکار رہے تھے۔ کہاں ہے وہ جس کی ایک آنکھ میں مومن کا تیر اترا ہوا ہے؟ رومی سالاروں کی تلاش میں خالد بن ولید دشمن کے دور اندر تک چلے گئے۔ وہ اکیلے تھے، ان کے محافظوں کو بھی پتہ نہ چلا کہ وہ کہاں غائب ہو گئے ہیں۔ ابن ابی بکر، خالد بن ولید کا ایک محافظ، سالار عبد الرحمن کو دیکھ کر ان تک پہنچا اور لڑائی کے شور و غل میں چلا کر بولا، سالار اعلیٰ کا کچھ پتہ نہیں، اکیلے آگے چلے گئے ہیں۔ نہیں نہیں، عبد الرحمن نے گھبرا کر کہا، ابن ولید لاپتہ نہیں ہو سکتا، اللہ کی تلوار گر نہیں سکتی۔ عبد الرحمن نے کچھ سواروں کو ساتھ لیا اور اس طرف چلے گئے جدھر خالد بن ولید چلے گئے تھے۔ لڑائی ایسی تھی جیسے سوار گتھم گتا ہو گئے ہوں۔ عبد الرحمن ان میں راستہ بناتے خالد بن ولید کو ڈھونڈنے لگے۔ دیکھا کہ خالد بن ولید دشمن کے قلب میں پہنچے ہوئے تھے اور وہ توما کو اور دوسرے رومی سالار حربیس کو ہلاک کر چکے تھے اور اب رومیوں کے نرغے سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان کی یہ کوشش کامیاب نہیں ہو سکتی تھی کیونکہ رومی زیادہ تھے۔ یہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو ابھی تک ہر وار بچا رہے تھے۔ رومیوں کے ہاتھوں ان کی شہادت یقینی تھی۔ عبد الرحمن اپنے سواروں کے ساتھ پہنچ گئے اور رومیوں پر ایسا زوردار حملہ کیا کہ ان میں سے کئی ایک کو ہلاک کر دیا اور خالد بن ولید کو وہاں سے زندہ نکال لائے۔ اس مارکے کی صورت ایسی بن گئی تھی کہ کوئی ترتیب نہیں رہی تھی۔ یہ کھلی لڑائی تھی جو لڑنے والے اپنے اپنے انداز سے انفرادی طور پر لڑ رہے تھے۔ مسلمان سواروں کی کمزوری یہ تھی کہ ان کی تعداد کم تھی، اس لیے وہ رومیوں اور اہل دمشق کی اتنی زیادہ نفری کو گھیرے میں نہیں لے سکتے تھے۔ اس سے یہ ہوا کہ رومی اپنے سالاروں کی ہلاکت کے بعد ایک ایک دو دو کر کے مارکے میں سے نکلنے لگے۔ وہ علاقہ پہاڑی تھا اور کھڑ نالے بھی تھے۔ رومی وہیں کہیں غائب ہوتے گئے اور انطاکیہ کی طرف نکل گئے۔ اس طرح مارکا آہستہ آہستہ ختم ہو گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے عورتوں کو گھیرے میں لے لیا گیا۔ کچھ عورتیں بھاگ گئی تھیں۔ عورتوں کے ساتھ کئی آدمیوں کو بھی قیدی بنا لیا گیا۔ اس قافلے کے ساتھ جو مال و اموال، خزانہ اور دیگر قیمتی سامان جا رہا تھا وہ سب وہیں رہ گیا۔ یہ مجاہدین کا مال غنیمت تھا۔ وہاں ایک حادثہ یوں ہوا کہ یونس ابن مرکس اپنی بیوی کو ڈھونڈتا پھر رہا تھا۔ وہ اسے نظر آ گئی، وہ اس کی طرف دوڑا، لڑکی بھاگ نکلی، لیکن وہ کہیں جا نہیں سکتی تھی کیونکہ سب عورتیں مسلمان سواروں کے گھیرے میں تھیں۔ لڑکی نے جب دیکھا کہ کوئی راہ فرار نہیں اور یونس جو مسلمان ہو چکا تھا اسے پکڑ لے گا تو اس نے اپنے کپڑوں کے اندر ہاتھ ڈالا اور خنجر نکال لیا۔ یونس کے پہنچنے تک لڑکی نے خنجر اپنے سینے میں گھونپ لیا۔ وہ گری اور یونس اسے اٹھانے لگا۔ جا ابن مرکس، لڑکی نے کہا، میرا خاوند مسلمان نہیں ہو سکتا، اور وہ مر گئی۔ یونس ابن مرکس دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ اس لڑکی کی خاطر اس نے دمشق مسلمانوں کو دلوایا تھا، پھر یہ خون ریز مار کا لڑایا تھا، مگر لڑکی نے اپنا خون بہا کر اس کی محبت کا خون کر دیا۔ مسلمان سواروں نے اپنے شہیدوں کی لاشوں کو اور زخمیوں کو اٹھایا، مال غنیمت رومیوں کی گھوڑا گاڑیوں پر لادا، عورتوں اور بچوں کو مرے ہوئے رومیوں کے گھوڑوں پر بٹھایا اور دمشق کو چل پڑے۔ یہ اگلی صبح تھی جب مال غنیمت وغیرہ اکٹھا کیا جا رہا تھا۔ اس وقت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عورتوں کے قریب جا کر احکام دے رہے تھے۔ انہیں یونس ابن مرکس اپنی طرف آتا دکھائی دیا۔ اس سے پوچھا کہ اسے اپنی بیوی ملی ہے یا نہیں۔ مل گئی ہے، یونس نے روتے ہوئے جواب دیا، لیکن زندہ نہیں، اس نے اپنے خنجر سے اپنے آپ کو مار دیا ہے۔ غم نہ کر ابن مرکس، خالد بن ولید نے کہا، تو اس سے زیادہ قیمتی انعام کا حقدار ہے۔ میں تجھے اس سے زیادہ خوبصورت بیوی دوں گا۔ خالد بن ولید نے اسے ایک رومی عورت دکھائی جو جوان تھی اور جس کا حسن لاجواب تھا۔ اس کا لباس ریشم کا تھا اور اس کے گلے میں بڑا ہی قیمتی ہار تھا۔ یہ تیرا مال غنیمت ہے۔ خالد بن ولید نے اسے حسن کا یہ پیکر دکھا کر کہا، میں اس کے ساتھ تیری شادی کرا دوں گا۔ نہیں سالار محترم، یونس ابن مرکس نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، میں اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا۔ آپ شاید نہیں جانتے، یہ شہنشاہ ہرکل کی بیٹی ہے۔ یہ ان کے سالار توما کی بیوی تھی۔ اب یہ کسی شہنشاہ کی بیٹی نہیں۔ خالد بن ولید نے کہا، اب یہ تیری بیوی ہوگی، یہ مجھے واپس کرنی پڑے گی۔ یونس ابن مرکس نے کہا، ہرکل اپنی بیٹی کو واپس لینے کے لیے اپنی تمام تر سلطنت کی فوج اکٹھی کر کے دمشق پر حملہ کر دے گا۔ ایسا نہیں کرے گا تو فدیہ ادا کر کے اسے آپ سے واپس لے لے گا۔ خالد بن ولید خاموش ہو گئے۔ اگلی صبح خالد بن ولید واپس روانہ ہوئے۔ وہ بہت خوش تھے۔
उन्होंने मुआहदा नहीं तोड़ा था और अपना मकसद भी पूरा कर लिया था। दमिश्क तक जाने वाला रास्ता आधा तय हुआ था कि अंताकिया की तरफ से 12-14 घुड़सवार आए। वो रोमी थे, उनमें एक ऊंची हैसियत का मालूम होता था। वो खालिद बिन वलीद से मिलना चाहता था। उसे खालिद बिन वलीद तक पहुंचा दिया गया। मैं शहनशाह हरकुल का एलची हूँ, उसने कहा, और ये मेरे मुहाफिज हैं। मैं अमन से आया हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आपसे भी मुझे अमन और दोस्ती मिलेगी। क्या पैगाम लाए हो? खालिद बिन वलीद ने पूछा। शहनशाह हरकुल को इत्तला मिल गई है कि आपने हमारी फौज और दमिश्क से हिजरत करने वालों पर हमला किया है, हरकुल के एलची ने कहा। शहनशाह ने आपके हमले के मुतल्लिक कुछ नहीं कहा। उन्होंने अपनी बेटी वापस मांगी है और कहा है कि आप जिस कदर फिदिया तलब करेंगे अदा किया जाएगा। शहनशाह ने यह भी कहा है कि आप फयाज और कुशादा ज़रफ़ हैं। अगर आप फिदिया ना लेना चाहें तो मेरी बेटी मुझे बख्श दें। हरकुल ने खालिद बिन वलीद को फयाज और कुशादा ज़रफ़ कहकर उनकी खुशामद नहीं की थी। वही खालिद बिन वलीद जो मैदान जंग में दुश्मन के लिए कहर थे, मैदान के बाहर इतने ही हलीम और फयाज थे। अगर तुम्हारे शहनशाह ने बख्शिश मांगी है तो उसकी बेटी को बख्शिश के तौर पर ले जाओ, खालिद बिन वलीद ने एलची से कहा, और रिकाबों पर खड़े होकर बुलंद आवाज से हुक्म दिया कि रोमियों के शहनशाह हरकुल की बेटी को उसके एलची के हवाले कर दो। खुदा की कसम, मैंने तुम सब की तरफ से इसे बख्शिश के तौर पर छोड़ दिया है। हमें हरकुल की सुल्तनत चाहिए, उसकी बेटी नहीं। हरकुल की बेटी उसके सवीर के साथ चली गई। यूनस इब्ने मरकस ने ठीक ही कहा था कि हरकुल हर कीमत पर अपनी बेटी वापस लेगा। यूनस को खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने हिस्से के माल गनीमत में से बेअंदाज इनाम देना चाहा, लेकिन उसने साफ इनकार कर दिया और कहा कि वह बाकी उम्र शादी नहीं करेगा। बाद में उसने अपनी ज़िंदगी इस्लाम और जहाद के लिए वक्फ कर दी थी, लेकिन उसकी बाकी ज़िंदगी सिर्फ 2 साल थी। वह जंग यरमुक में शहीद हो गया था। खालिद बिन वलीद जब माल गनीमत के साथ दमिश्क में दाखिल हुए तो उनकी फ़ौज ने दीवाना वार उनका इस्तकबाल किया। वो कामयाब लौटे थे। खालिद बिन वलीद ने पहला काम यह किया कि अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम बड़ा लंबा पैगाम लिखवाया, जिसमें उन्हें दमिश्क की फतह की खुशखबरी सुनाई। यह भी लिखा कि वह दमिश्क में किस तरह दाखिल हुए थे और अबू उबैदा ने क्या गलती की थी। उन्होंने तफसील से लिखा कि वो किस तरह रोमियों के पीछे गए और उनके सालारू तोमा और हरबीस को हलाक किया, फिर हरकुल की बेटी किस तरह वापस की। माल गनीमत के मुतल्लिक लिखा कि उसका 5वां हिस्सा खिलाफत के लिए जल्द भेज दिया जाएगा। खालिद बिन वलीद ने यह पैगाम अक्टूबर 634 ईस्वी की पहली तारीख के रोज़ भेजा था। कासद रवाना हो गया। कई घंटे गुजर गए तो अबू उबैदा खालिद बिन वलीद के खैमे में आए। अबू उबैदा मगमूम थे। खालिद बिन वलीद ने पूछा कि उनका चेहरा मलूल क्यों है। इब्ने वलीद, अबू उबैदा ने बोझल आवाज़ में कहा, खलीफा अबू बकर फौत हो गए हैं और अब उमर फारूक खलीफा हैं। खालिद बिन वलीद सुन होकर रह गए और कुछ देर अबू उबैदा के चेहरे पर नजरें जमाए रहे। कब फौत हुए हैं? खालिद बिन वलीद ने सरगोशी में यूं पूछा जैसे सिसकियां ले रहे हों। 22 जमादियुल आहर के रोज़, अबू उबैदा ने कहा। यह तारीख 22 अगस्त 634 ईस्वी थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक को फौत हुए 1 महीना और 8 दिन हो गए थे।